مجھے پورا علم ہے کہ لاڑکانہ کے مشہور ایس ایس پی کے ایک ایک منٹ قیمتی ہے، اس لیے ہم آپ کا آفس میں آ کے آپ کے ٹائم نہیں ضائع کرنا چاہتے، لیکن ایک گزارش ضرور کریں گے کہ آپ کو 21 فروری کو آنریبل کورٹ نے لیٹر لکھا تھا جو آج 8 مئی تک اس بندے کی گرفتاری نہیں ہو سکی، کیونکہ سبجیکٹ بھی یہی تھا، وارنٹ آف اریسٹ اگینسٹ ججمنٹ ڈیبٹر۔ اس کو آپ کا نام پتہ ہے، ایڈریس پتہ ہے، موبائل نمبر پتہ ہے، فوٹوز اس کے آپ کے پاس ہیں، سب کو دے دی گئے ہیں۔ آپ لیٹر تو لکھ لیتے ہیں ایس ایچ او کو، لیکن امپلیمنٹ آپ کے لیٹر سے نہیں ہوتی۔ آپ نے 2 لیٹر لکھے ہیں لیکن آپ کی ایڈریس کی امپلیمنٹ نہیں ہوتی، تو بتائیں کہ ہم کیا کریں، کیا ہمارے لیے حل ہے؟ آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ میرے دور کے اندر کوئی بھی کسی کو رشوت نہ دیں، تو پھر کس طرح یہ معاملے ہمارے حل ہو سکتے ہیں؟ تو اس کی بھی ہمیں ایڈوائس چاہیے۔